السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده اما بعد محترم ناظرین ہمارے یوٹیوب چینل روحانی عمل میں میں سید اظہر الدین حسینی آپ تمام کا خیر مقدم کرتا ہوں بعض خواتین اور بعض حضرات کو یہ بیماری ہوتی ہے کہ ہر وقت ان کے دل و دماغ میں گندے خیالات چھائے ہوئے ہوتے ہیں وہ لاکھ اس کو ہٹانے کی کوشش کرتے ہیں یا اس کو دور کرنے کی کوشش کرتے ہیں لیکن ہر مرتبہ ان کی کوشش بیکار ہوتی ہے اور گندے خیالات ان کا پیچھا نہیں چھوڑتے ہیں اگر واقعتاً وہ یہ چاہتے ہیں کہ گندے خیالات دل و دماغ سے نکل جائیں تو اس عمل کو کریں انشاءاللہ اس عمل کے برکت سے اللہ تبارک و تعالی آپ کی باطنی صفائی کر دیں گے یعنی آپ کے دل و دماغ میں ہر وقت جو برے خیالات کا تصور کا ہجوم رہتا ہے اس کو اللہ تبارک و تعالی ختم کر دیں گے آپ کو کرنا یہ ہے کہ کسی بھی ایک نماز کے بعد سات مرتبہ سورۃ الفاتحہ پڑھیں اور اپنے ہاتھوں پر دم کر کے پورے بدن پر اس کو پھیل لیں روزانہ اس عمل کی پابندی کریں روزمرہ کی زندگی اور معمول میں شامل کر لیں انشاءاللہ چند روز میں ہی آپ کے دل و دماغ کا وہ گندے خیالات کا ہجوم ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گا پھر اللہ تبارک و تعالیٰ سے کبھی امید ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس عمل کی برکت سے آپ کو پاکیزہ خیالات عطا فرمائیں گے نیکیاں کرنے کا آپ کے دل و دماغ میں دائیہ پیدا ہوں گا اور آپ ایک نیک انسان بن جائیں گے آپ کو ہمارا یہ ویڈیو کیسا لگا ضرور کمنٹ کریں پسند آنے کی صورت میں لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیں دیجیے آپ کے اس خادم کو اجازت پھر حاضر ہوں گے ایک نئے ٹاپک کے ساتھ فی امان اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ